لاکھوں کروڑوں درود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر۔ محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم۔ سیزن فرسٹ کی ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ میں ہوں آپ کا ہوسٹ ڈاکٹر ایم ایس احمد۔ محترم ناظرین، آج کی شخصیت ہیں حضرت پیر غلام حسن سیواگ رحمت اللہ علیہ۔ حضرت پیر غلام حسن سیواگ موسیٰ زئی شریف کے خواجہ محمد سراج الدین نقشبندی مجددی کے شاگرد تھے۔ آپ نے سب سے پہلے نقشبندی سلسلہ سے تعلق رکھنے والے خواجہ دامنی کے ہاتھ پر بیعت کی۔ اپنے شیخ کے انتقال کرنے کے بعد آپ نے اپنے شیخ کے بیٹے خواجہ محمد سراج الدینیم کے ساتھ اپنا روحانی سفر جاری رکھا۔ حضرت پیر غلام حسن سیواگ نے حسن آباد میں کروڑ لالی سن کے قریب ضلع لیہ میں ایک صوفی خانقاہ قائم کی۔ حضرت خواجہ پیر غلام حسن سیواگ ہندوؤں کی بہت بڑی تعداد کو مسلمان کرنے میں کامیاب ہوئے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت غلام حسن سیواگ رحمت اللہ علیہ جب بھی کسی کافر کی طرف روحانی نگاہ سے دیکھتے تو وہ مسلمان ہو جاتا۔ متعدد ہندوؤں کے شیخ پر اپنے نوجوانوں کو زبردستی مسلمان کرنے کا الزام لگاتے ہوئے مقدمہ بھی دائر کیا۔ جبکہ ایک ہندو مجسٹریٹ نے آپ کو اس مقدمے میں باعزت بری کیا تھا۔ حضرت خواجہ غلام حسن سیواگ رحمت اللہ علیہ کا انتقال 13 جمادی الثانی سن 1939 کو ہوا۔ حضرت پیر غلام حسن سیواگ رحمت اللہ علیہ کے 3 مشہور شاگردوں میں سب سے پہلا نام حضرت خواجہ فقیر محمد پاروی رحمت اللہ علیہ، دوسرا نام خواجہ غلام محمد رحمت اللہ علیہ اور تیسرا نام خواجہ محمد ابراہیم رحمت اللہ علیہ ہیں۔ ان کے ساتھ ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ شہباز پکی اگ چک وے پیار سادا دین کے ایمان دے، پیار سادا دین کے ایمان دے، پیار سادا دین کے۔